الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وقال تعالى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى صدق الله مولانا العظيم بزرگان محترم اور میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی کامیابی کے لیے صراط مستقیم کی تعلیم دے رکھی ہے کہ جو انسان اس راستے پر چلے گا اسے دنیا اور آخرت کی کامیابی نصیب ہوگی اور صراط مستقیم اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے کا نام ہے کہ جو انسان اللہ جل جلالہ پر ایمان رکھے ایمان اس معنی میں کہ اللہ تعالیٰ کی مکمل عبادت کرے اللہ جل جلالہ نے جو چیزیں حلال کی ہیں انہیں اپنے استعمال میں لائے ان پر عمل کرے اور جن چیزوں کو اللہ جل جلالہ نے حرام قرار دیا ہے ان سے رکے جن چیزوں کی تعلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور آپ علیہ الصلوات والتسلیمات کی تعلیمات میں موجود ہے ان پر عمل کرے انہیں اپنے استعمال میں لائے اور جن چیزوں کو اپنی امت کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند قرار دیا ہے ان سے رکے یہ ہے صراط مستقیم کی تعبیر اور مطلب اور صراط مستقیم یہ وہی ہے جو آپ ہر نماز میں سورہ فاتحہ میں اللہ تبارک و تعالی سے طلب کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم اور قرآن کریم اسی دعا کے جواب میں نازل ہوا آپ جب سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں اور اس میں صراط مستقیم اللہ تبارک و تعالی سے طلب کرتے ہیں تو سورہ فاتحہ قرآن کریم کا دیباچہ ہے جیسے ہر کتاب کا ایک دیباچہ ابتدائیہ ہوا کرتا ہے اور اس ابتدائیے میں پورے کتاب کے مضامین کا خلاصہ چند الفاظ میں چند جملوں میں بیان کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اسی طریقے سے یہ سورہ فاتحہ یہ قرآن کریم کا ابتدائیہ اور دیباچہ ہے اور پورے قرآن کریم کا خلاصہ اس سورہ فاتحہ میں موجود ہے اور بعض اہل ذوق یہ کہا کرتے ہیں کہ پوری سورہ فاتحہ کا خلاصہ اس ایک جملے میں ہے ایک آیت میں ہے اہدنا الصراط المستقیم تو گویا اہدنا الصراط المستقیم یہ پورے قرآن کریم کی تعلیمات کا خلاصہ ہے کہ جب آپ اللہ تعالیٰ سے سیدھا راستہ مانگتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اس دعا کے جواب میں پورا قرآن کریم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں یہ کتاب ہے لا ریب فی اس میں کوئی شک نہیں ہدل للمتقین اور جو صراط مستقیم تم مجھ سے طلب کر رہے ہو وہ صراط مستقیم اس پوری کتاب کا نام ہے اور اسی میں تمہارے لیے ہدایت ہے اسی پر عمل کرو گے تو ہدایت یافتہ کہلاؤ گے اور ہدایت یافتہ لوگوں میں تمہارا شمار ہوگا تو یہ ہے انسان کی حقیقی کامیابی کا راز اور انسان کے کچھ دشمن ایسے ہیں جو آپ کو اس کامیابی کی طرف جانے نہیں دیتے راستے میں روڑے اٹکائیں گے صراط مستقیم کے راستے میں بیٹھیں گے آپ کو اس طرف جانے نہیں دیں گے قرآن کریم کی تعلیمات پر عمل کرنے کے راستے میں رکاوٹ بنیں گے مختلف قسم کے دشمن ہیں آپ کے اور دو بنیادی دشمن ہیں ایک بیرونی دشمن ہے اور ایک اندرونی دشمن ہے بیرونی دشمن وہ شیطان ہے جو روز اول سے انسان کا شدید دشمن ہے حسد کی بنیاد پر شیطان نے انسان کی مخالفت عناد کی بنیاد پہ شروع کی تھی اس نے اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں یہ دلیل پیش کی تھی کہ مجھے آدم کو سجدہ کرنے کا حکم کیوں ہوا حالانکہ میں اس سے بہتر ہوں خلقتنی من نار
وَخَلَقْتَهُ مِنْ طِينٍ، مجھے آپ نے آگ سے پیدا کیا، اس کو مٹی سے پیدا کیا۔ آگ کی خاصیت ہے اوپر اٹھنا، مٹی کی خاصیت ہے نیچے جانا، تو میں افضل ہوں، میں کیوں آدم کو سجدہ کروں؟ تو ضد، عناد، حسد کی بنیاد پر روز اول سے شیطان انسان کی دشمنی پہ اترا ہوا ہے، اور روز اول سے اس نے اپنے ناپاک عزائم کا اظہار کیا ہے کہ لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم، کہ یا رب العالمین، آپ کے ان بندوں پر میں ہر طریقے سے حملہ آور ہوں گا، میں ان پر سامنے سے بھی وار کروں گا، میں ان پر پشت پر سے وار کروں گا، میں دائیں طرف سے بھی ان پہ حملہ آور ہوں گا، اور بائیں طرف سے بھی میں ان کو اپنے حملوں کی زد میں لاؤں گا۔ اور میرا بنیادی مقصد یہ ہے کہ یہ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، کہ میرے ان حملوں کی وجہ سے اور میرے بہکاؤں کی وجہ سے آپ کے اکثر بندے آپ کے ناشکرے ہوں گے۔ لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، میں صراط مستقیم کے راستے میں بیٹھوں گا، میں آپ کے اور آپ کے بندوں کے راستے کی دیوار ہوں گا، میں آپ کے بندوں کو آپ کی طرف نہیں آنے دوں گا۔ یہ شیطان نے اپنے عزائم کا اظہار کیا اللہ تبارک و تعالی کے سامنے، اور آج تک وہ اپنے انہی عزائم پر عمل پیرا ہے، اپنی اسی پالیسی کو عمل درآمد کرنے کے لیے وہ کوشاں ہے، انسان کو بہکاتا ہے، اسے صراط مستقیم کی طرف آنے نہیں دیتا، اللہ تبارک و تعالی کے احکامات پر اسے عمل نہیں کرنے دیتا۔ تو یہ سب سے بڑا دشمن ہے انسان کا، جو بیرونی دشمن ہے، جو باہر سے آپ پہ حملہ آور ہوتا ہے۔ لیکن اس سے بھی ایک بڑا دشمن ہے جو آپ کو صراط مستقیم کی طرف، حقیقی کامیابی کی طرف نہیں جانے دیتا، اور وہ آپ کا نفس ہے۔ انسان کے اندر خواہشات ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے ہر انسان میں کچھ خواہشات رکھی ہیں، فطرتی خواہشات، انسان کی فطرت میں ودیت کی گئی ہیں۔ انسان کو مال سے محبت ہوتی ہے، اولاد سے محبت ہوتی ہے، عورتوں سے مردوں کو محبت ہوتی ہے، اور زمین ہے، جائیداد ہے، مکان ہے، دکانیں ہیں، ان تمام چیزوں کی محبت انسان کی فطرت میں ہوتی ہے۔ اور جب انسان ان چیزوں کی محبت میں حد سے آگے بڑھتا ہے، شریعت کے احکامات کو پامال کرتا ہے، تو پھر وہ خواہشات نفس کی پیروی کرنے والا شمار ہوتا ہے۔ زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ من النساء والبنين والقناطير المقنطرة، کہ لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے کچھ چیزیں مزین کی ہیں، کچھ شہوتیں، کچھ خواہشات اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں کے لیے خوشنما بنائی ہیں۔ من النساء، عورتوں کی محبت ہے، والبنين، بیٹوں کی، اولاد کی محبت ہے، والقناطیر المقنطرہ من الذهب والفضہ والخیل المسومت من الانعام والحرث، اور لوگوں کو اپنی دولت سے محبت ہوتی ہے، سونے چاندی کے ڈھیر سے، جواہرات سے محبت ہوتی ہے، اپنے مال مویشیوں سے، دولت کی جو بھی انواع و اقسام ہیں، چاہے وہ مویشی ہو، چاہے وہ کرنسی ہو، چاہے وہ جائیداد ہو، چاہے وہ کارخانے ہو، کسی قسم کی دنیاوی دولت ہو، انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے اس کی محبت نصیب کی ہوئی ہے، اس کی فطرت میں رکھی ہے، اس کے لیے یہ چیزیں خوشنما ہیں۔ ذالک متاع الحیات الدنیا، لیکن یاد رکھو یہ دنیاوی زندگی کا ساز و سامان ہے۔ واللہ عندہ حسن المآب، اگر تمہیں بہترین ٹھکانہ چاہیے، اگر تمہیں ابدی کامیابی چاہیے، تو وہ ان چیزوں میں نہیں ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس رکھی ہے۔ تو اللہ جل جلالہ نے انسان کے اندر خواہشات رکھی ہیں، نفسانی خواہشات، ان خواہشات کے مجموعے کو نفس کہتے ہیں۔ اور یہ نفس جب انسان کے کنٹرول سے باہر ہوتا ہے، تو یہ انسان کے لیے سب سے بڑا دشمن ہے، یہ شیطان سے بھی بڑا دشمن ہے۔ وہ شیطان جو رمضان میں آپ پہ حملہ آور ہونے میں کامیاب نہیں ہوتا، اسی رمضان میں یہ نفس انسان کو بہکاتا ہے۔ تو یہ اس سے بڑا دشمن ہوا کہ جب شیطان ایک خاص ماحول میں اپنا وار نہیں کر پاتا، ایسے پاکیزہ ماحول میں
یہ نفس اپنا کام کر سکتا ہے اور کر کے دکھاتا بھی ہے. کتنے لوگ ہیں جو رمضان میں روزے نہیں رکھتے, کتنے روزے دار ہیں جو روزہ رکھ کے غیبت کرتے ہیں, کتنے روزے دار آپ دیکھتے ہیں جو روزہ رکھ کے اللہ جل جلالہ کے احکامات کو پامال کرتے ہیں. یہ نفس کی کارستانیاں ہیں. تو نفس خواہشات یہ انسان کے لیے زہر قاتل ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملنے میں, صراط مستقیم پر چلنے میں, اپنی حقیقی کامیابی کی طرف جانے میں اگر کوئی سب سے بڑی رکاوٹ ہے تو وہ یہ خواہشات ہیں جو کبھی سیر نہیں ہوتی. انسان کا نفس کبھی سیر نہیں ہوتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک فرمان میں کچھ چیزوں سے پناہ مانگی ہے, ان میں سے ایک وہ نفس ہے, اللہم انی اعوذ بک من نفس لا تشبع, کہ اللہ میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں ایسے نفس سے جو سیر نہ ہو, ایسی خواہش سے جو پوری نہ ہو. لاکھ ہیں تو 2 لاکھ ہو جائیں, کروڑ ہیں تو 2 کروڑ ہو جائیں. ایک روایت کا مفہوم ہے کہ اگر آدم کے بیٹے انسان کو 2 وادیاں سونے سے بھر کے دی جائیں تو وہ 3ری وادی کی خواہش کرے گا. ایک اکاؤنٹ بھر جائے بینک کا, وہ دوسرے اکاؤنٹ کی خواہش کرے گا. ایک مل کامیاب ہو جائے, نفع آور ہو جائے, انسان دوسری مل لگانے کی خواہش کرے گا. 1 کروڑ بن جائیں, وہ کوشش کرے گا یہ کسی طریقے سے 2 کروڑ ہو جائیں. تنخواہ میں 5% اضافہ ہو جائے, اس کی خواہش ہوگی کہ 10% اضافہ ہو. اس لیے فرمایا لبتغ ثالثا, تو وہ 3ری وادی کی خواہش کرے گا. وَلَا يَمْلَأُ جَوْفَ ابْنِ آدَمَ إِلَّا التُّرَابَ, اور آدم کے بیٹے کا پیٹ اگر کوئی چیز بھر سکتی ہے تو وہ قبر کی مٹی ہے. کرنسی آپ کا پیٹ نہیں بھر سکتی, انسان کی خواہش ختم نہیں ہو سکتی. قبر کی مٹی انسان کی خواہشات کو ختم کر دیتی. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, کی کثرت تمہیں ہلاکت میں ڈالے گی, اور یہ سلسلہ اس وقت تک چلتا رہے گا حتی زرتم المقابر, یہاں تک کہ تم قبر کی آغوش میں اتر جاؤ. قبر کے اندھیرے گڑے میں جب تک انسان نہیں اترتا اس کی خواہشات نہیں کم ہوتی. عمر کے بڑھنے کے ساتھ خواہشات بھی بڑھتی ہیں, عمر میں اضافے کے ساتھ نفس کی بھی بڑھوتری ہوتی ہے. جوان میں دولت کی اتنی حوث نہیں ہوتی جتنی بڑھاپے میں جا کے انسان کو دولت کی حوث ہوتی ہے. تو یہ نفس, نفسانی خواہشات, اندرونی خواہشات, یہ انسان کا وہ سب سے بڑا دشمن ہے جو اس کے رب کی طرف جانے والے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے, اور یہی انسانی کی, انسان کی روحانی زندگی کے لیے زہر قاتل ہے. تاریخ بھری پڑی ہے ایسے لوگوں سے جنہوں نے اپنی خواہشات کی پیروی کی, اپنی خواہش کے پیچھے چلتے رہے, نفسانی خواہشات کو اپنے اوپر سوار کیا, چاہے وہ دولت کی خواہش ہو, چاہے وہ عورت کی خواہش ہو, چاہے وہ منصب کی خواہش ہو, چاہے وہ سرداری کی طلب ہو, عہدے کی طلب ہو. ایسے لوگوں سے تاریخ بھری ہوئی ہے جنہوں نے ان عہدوں کی, ان خواہشات کی طلب میں اپنا دین بھی برباد کیا اور اپنی دنیا بھی برباد کی. قرآن کریم ایک واقعہ آپ کو سناتا ہے, ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغا علیہم, کہ قارون ایک بڑی شخصیت, ایک بڑا نام ہے تاریخ کا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں تھا. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بعثت سے پہلے فرعون نے اسی قارون کو بنی اسرائیل کا نگران بنایا ہوا تھا, یہ سرکاری طور پر بنی اسرائیل پر مسلط تھا ان کی نگرانی کے لیے, یا بالفاظ دیگر یہ بنی اسرائیل کے امور کا وزیر تھا. جیسے آج مختلف وزارتیں ہیں, امور کشمیر کی اپنی وزارت ہے, امور خارجہ کی اپنی وزارت ہے, داخلی امور کا وزیر داخلہ ہوتا ہے اس کو ہینڈل کرنے کے لیے, مذہبی امور کے لیے وزیر مذہبی امور ہے. تو اس زمانے میں بنی اسرائیل یہ فرعون کی سلطنت کا حصہ تھے, ان کے امور کو دیکھنے کے لیے سرکاری طور پر فرعون نے قارون کو مقرر کیا تھا. اور بعض مورخین کہتے ہیں کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خاندان کا تھا. اتنی بات تو قرآن کریم سے ثابت ہے کہ انا قارون کان من قوم موسیٰ, کہ قارون یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے تھا. چنانچہ مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا چچا زاد بھائی تھا, اور جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اللہ تبارک و تعالی نے وحی بھیجی, ان کو نبی بنایا,
اور انہوں نے بنی اسرائیل میں اپنی تعلیمات کو عام کرنا شروع کیا. تو یہ قارون بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ابتدائی طور پر ایمان لائے، لیکن یہ دولت کا پجاری تھا، اللہ تعالیٰ نے اسے بڑی دولت دی تھی. بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے کوئی خزانہ چھوڑا تھا جو بعد میں مدفون ہو گیا کسی طریقے سے، چنانچہ قارون کو اللہ تعالیٰ نے وہ خزانہ دیا تھا، اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کا مدفون شدہ خزانہ نکالا تھا اور اس خزانے کے بل بوتے پہ وہ دنیا میں عیش کرتا تھا. بہرحال یہ تفسیری درجے کی روایات ہیں جن کے قوت اور ضعف میں کلام بھی ہو سکتا ہے، لیکن اتنی بات قرآن کریم سے ثابت ہے کہ یہ ایک تو موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے تھا، اور نمبر دو اللہ تعالیٰ نے اسے بڑی دولت دی تھی. وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ ما ان مفاتحه لتنوء بالعصبه اولي القوه، ہم نے اس کو خزانے دیے تھے، اتنے خزانے کہ ان خزانوں کے جو گودام تھے ان کی چابیاں اٹھانے کے لیے طاقتور لوگوں کی جماعت بھی ناکافی ہوتی تھی. طاقتور لوگوں کی ایک جماعت، ایک طاقتور آدمی نہیں، پورا ایک گروہ، ایک جماعت، وہ درجن بھی ہو سکتے ہیں، وہ دو درجن بھی ہو سکتے ہیں، تو پورا ایک گروہ اس کے گوداموں کی چابیاں، ان کے ذخیرے، ان کے گچھے وہ اٹھایا کرتا تھا اور اس میں دقت محسوس کرتا تھا، اتنے کثرت سے اللہ تعالیٰ نے اسے گودام دیے تھے. اور جب اسے کہا گیا اذ قال له قومه لا تفرح ان اللہ لا يحب الفرحين، جب قوم نے اسے سمجھایا کہ دیکھو اپنے مال کے بل بوتے پہ اکڑنا چھوڑ دو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو اکڑنے والے پسند نہیں ہیں، اس کا جواب کیا تھا؟ قال انما اوتیتہ علی علم عندی، کہ تم کیا بات کرتے ہو، اللہ تعالیٰ نے اگر یہ خزانہ مجھے دیا ہے تو میرے علم کے بل بوتے پہ دیا ہے، میں اللہ تعالیٰ کو محبوب ہوں، اللہ کے ساتھ میرا تعلق ہے، اس تعلق کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خزانہ مجھے دیا ہے. بعض روایات میں آتا ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کا حکم اسے سنایا کہ زکات دو، تو اس نے بڑا گستاخانہ جملہ کہا، اس نے کہا میں کیوں اپنا کمایا ہوا مال دوسروں کو دوں، آپ جا کے ان سے کہیں غریبوں کو کہ وہ بھی کمائیں میری طرح اور خود کما کے کھائیں. اس طریقے سے اپنے مال و دولت نے اس کو نشے میں چور کر رکھا تھا، خواہش اس کی بھر نہیں رہی تھی. جب انسان خواہشات کا پجاری ہوتا ہے پھر اسے دولت میں اضافہ ہضم نہیں ہوتا، پھر وہ چاہتا ہے کہ یہ خزانہ اس میں اضافہ ہو، پھر وہ صدقات تو دور کی بات ہے، وہ فرض زکات دینے پر بھی آمادہ نہیں ہوتا. یہ صورتحال قارون کی تھی. فبغا علیہم، جب اس نے بغاوت کی، ظلم و ستم کیا اپنے آپ پر بھی اور بنی اسرائیل پر بھی، تو نتیجہ کیا ہوا، اللہ تبارک و تعالی نے اسے تباہ و برباد کیا، اسے غرق کیا. بعض روایات میں آتا ہے کہ تکبر اس میں اتنا تھا کہ اس نے اپنا لباس لمبا سلوایا تھا، لمبا اس کا پاجامہ یا کرتا ہوتا تھا جو زمین پہ گھسڑتا آتا تھا، اللہ تبارک و تعالی نے انہی مختلف وجوہات کے بنا پر اسے زمین میں دھنسایا. صحیح بخاری کی ایک روایت ہے کہ ایک شخص تھا جو کہ یجر ازارہ، جو اپنی ازار یا اپنی چادر زمین پہ گھسیٹتا پھرتا تھا. قرآن کریم میں صرف اتنا ذکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اسے زمین میں دھنسایا. اب مفسرین کی مختلف آراء ہیں. امام ابن کثیر رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ قارون نے ایک عورت کو دولت دی، اسے رشوت دی، اور اسے اس بات پہ آمادہ کیا کہ تم حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تہمت لگاؤ. اب یہ تہمت اس نے کیوں لگوائی؟ کیونکہ اس کے دل میں حسد تھا. بعض مورخین لکھتے ہیں کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی بنے اور قارون کو اللہ تعالیٰ نے ان کا وزیر بنایا نبوت میں ان کے ساتھ تعاون کے لیے، تو اسے حسد ہوا کہ میرے چچا زاد بھائی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں سیادت کیوں عطا کی، ان کو امامت کیوں دی، مجھے کیوں نہیں دی. اور اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے طلب بھی کی تھی کہ مجھے بھی کوئی عہدہ دیجئے نبوت میں، تو حضرت موسیٰ نے اس سے فرمایا کہ یہ میرے کام نہیں ہے، یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت ہے کہ جسے چاہتا ہے نبی بناتا ہے. اللہ یصطفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، جس کو اللہ چاہتا ہے نبی بناتا ہے، اس میں انسان کی اپنی کارکردگی کا عمل دخل نہیں ہوتا. تو وہ حسد میں آیا تھا. اب دیکھیں اس نے خواہشات کی پیروی کی دو طریقوں سے،
ایک تو وہ مال کے پیچھے چلا اور ایک اس کو منصب کی خواہش تھی کہ مجھے بھی مذہبی سیادت ملے، مجھے بھی امامت اور قیادت ملے، اور نہ ملنے کی وجہ سے اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ حسد شروع کیا، اور اسی حسد اور خواہشات کے پیچھے چلنے نے اسے اس گھٹیا کام پہ آمادہ کیا کہ اس نے پیغمبر پر تہمت لگوانے کے لیے ایک عورت کو راضی کیا۔ چنانچہ امام ابن کثیر لکھتے ہیں کہ اس عورت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر الزام لگایا، بڑی مجلس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے حلف دیا کہ تم قسم اٹھا کے بتاؤ کہ تم سچی ہو یا جھوٹی ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں اپنا خوف ڈالا اور پھر اس نے اس بات کا اعلان کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس تہمت سے بری ہیں اور مجھے قارون نے اس بات پہ آمادہ کیا تھا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کی تو اللہ جل جلالہ نے زمین کو ان کے تابع کیا کہ زمین کو جو حکم دو گے یہ زمین اس کو پورا کرے گی۔ حضرت موسیٰ نے زمین کو حکم دیا کہ قارون کو پکڑ لو اور اس کا جو محل ہے اسے بھی ہڑپ کر لو، اور اس کی جتنی دولت ہے، جواہرات ہیں، انہیں بھی ہڑپ کر لو۔ اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے قارون کو تباہ و برباد کیا۔ یہ ایک مثال ہے، ورنہ درجنوں مثالیں آپ کو تاریخ میں ملیں گی۔ فرعون تھا، حامان تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں عبی بن خلف تھا، ابو جہل تھا، ابو لہب تھا۔ یہ لوگ کون تھے؟ یہ قریش کے لوگ تھے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برادری کے لوگ تھے۔ ابو لہب تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہے، قرابت دار ہونے کے باوجود اگر کسی چیز نے ان کو دین حق سے دور رکھا تو وہ یہی خواہشات ہیں، وہ یہی منصب کی طلب ہے۔ انہیں یہ معلوم تھا کہ اگر ہم نے اس پیغمبر کی ایمان کو، اس کی دعوت کو قبول کیا تو ہمارے ہاتھ سے عرب کی سیادت جائے گی، قریش کی جو سرداری ہمارے پاس ہے ہم اس سے محروم ہو جائیں گے، پھر تو سرداری ان کے پاس چلی جائے گی۔ تو یہی وہ چیز تھی جس نے تاریخ کی ان بڑی نامور شخصیتوں کو تباہ و برباد کیا۔ میں نے شروع میں عرض کیا کہ انسان کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جو خواہشات رکھی ہیں، جو مال کی طلب ہے، جو منصب کی طلب ہے، جو شہرت کی حوث ہے، یہ تمام وہ خواہشات ہیں کہ جب یہ بے قابو ہوتی ہیں تو انسان کو دنیاوی طور پر بھی ذلیل کرتی ہیں اور آخرت میں تو اس کے لیے ہے ہی ذلت اور رسوائی۔ ان خواہشات کو کنٹرول کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو کچھ احکامات دیے۔ ایک تو سیدھے سادھے احکامات تھے کہ ولا تتبعوا الہوا، کہ خواہشات کے پیچھے مت چلو۔ کیوں؟ اگر تم خواہشات کے پیچھے چلو گے فَيُزِلَّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، تو ان خواہشات کے پیچھے چلنا یہ تمہیں اللہ تعالیٰ کے راستے سے دور کرے گا، یہ تمہیں صراط مستقیم سے دور کرے گا۔ اور دوسری طرف فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، کہ ہر وہ آدمی جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرتا ہے، جو اسے معلوم ہے کہ ایک دن میں نے اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے میدان حشر میں، اولین اور آخرین کے سامنے، اور سب کے سامنے کھڑے ہو کے میں نے اپنے ایک ایک عمل کا حساب دینا ہے۔ تو جس کو یوم آخرت کا خوف ہو، نمبر دو وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اور اس نے اپنی نفسانی خواہشات پر کنٹرول رکھا، انہیں بے قابو نہ ہونے دیا، تو جس آدمی کے اندر یہ صلاحیت ہو اس کے لیے کامیابی ہی کامیابی ہے۔ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، تو اس کا ٹھکانہ جنت ہے۔ تو اللہ جل جلالہ نے ایک طرف تو انسان کو احکامات دیے کہ خواہشات کے پیچھے مت چلو، خواہشات کے پیچھے چلو گے تو تاریخ کی ان ناکام ہستیوں میں تمہارا نام ہوگا، ایک طرف تو یہ طریقہ اختیار کیا گیا ترغیب کے ذریعے، اور دوسری طرف اللہ جل جلالہ نے کچھ مشقیں مقرر کی، پریکٹس کروائی انسان کو خواہشات پر کنٹرول کرنے کی۔ مثلا مال سے انسان کو محبت ہے، اس محبت کو قابو میں لانے کے لیے اللہ جل جلالہ نے انسان کو حکم دیا کہ زکات دو۔ جب اللہ تعالیٰ کے حکم پہ سر تسلیم خم ہوگا، اس کی رضامندی کے لیے 2.5% نکال کے اس کی بارگاہ میں پیش کی جائے گی، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ انسان اپنی خواہش مار رہا ہے۔ خواہش تو کہے گی کہ مت دو، قارون کی طرح کہ میں نے کمائی اور میں کیوں دوں غریب کو، میں کیوں اللہ کے راستے میں خرچ کروں،
لیکن جب پریکٹس کروائی گئی، مشق کروائی گئی، اور انسان آہستہ آہستہ مشق کرتا رہا، اللہ تعالیٰ کے حکم پر وہ زکات دیتا رہا، تو یہ زکات کا دینا اس کی خواہشات کو کنٹرول کرے گا. جیسے آپ نے قربانی کی اللہ تعالیٰ کے حکم پہ اس مہینے میں، اب یہ قربانی بھی ایک پریکٹس ہے، یہ بھی ایک مشق ہے کہ انسان اپنی خواہشات پر کنٹرول کرنا سیکھے. اللہ جل جلالہ نے جتنی بھی عبادات کا حکم انسان کو دیا ہے یا انسان کو کسی عبادت کا مکلف بنایا ہے، تو عبادت کی ایک ظاہری شکل ہوتی ہے اور ایک عبادت کا مقصد اور فلسفہ ہوتا ہے. ظاہری شکل تو یہ ہے کہ آپ قربانی کرو، آپ جانور ذبح کر دو، خون بہاؤ اللہ تعالیٰ کے راستے میں، اور اس ظاہری شکل پر انسان کو اجر ملتا ہے، اسے نیکیاں ملتی ہیں. اس قربانی کے جانور کا خون کا پہلا قطرہ زمین پہ گرتے ہی انسان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. یہ تو اس کی ظاہری شکل ہے، لیکن اس کا فلسفہ کیا ہے، اس کا مقصد اور پیغام کیا ہے میرے بھائی؟ وہ اپنی خواہشات پر کنٹرول کرنا ہے. کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دولت دی، اسی دولت میں سے 20,000, 25,000, 60,000, 90,000 نکال کے آپ نے جانور خریدا، اللہ تعالیٰ کے حکم پر اس جانور کے گلے پر چھری چلائی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی خواہشات کنٹرول میں ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کے حکم پر سر تسلیم خم کرتے ہوئے، اللہ جل جلالہ کے حکم کو تسلیم کرتے ہوئے اپنا مال قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن اگر جانور تو قربان کر لیا، اور جانور کی قربانی کے بعد نفسانی خواہشات کو بے قابو چھوڑا، شریعت پر عمل کرنا نہ سیکھا، تو پھر یہ قربانی آپ کو شاید اجر تو دلا دے، لیکن قربانی کا مقصد آپ نے حاصل نہیں کی. یہ جو بقر عید کے موقع پہ مسلمانوں نے قربانی کی، یہ چھوٹی قربانی ہے، یہ وقتی قربانی ہے. اصل اور بڑی قربانی یہ ہے کہ انسان اپنی پوری عمر میں، پورے سال میں، دن کے 24 گھنٹوں میں، سال کے 365 دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کرے، نفسانی خواہشات کی اتباع نہ کرے. اور تاریخ میں آپ کو اس کی بھی مثالیں ملیں گی، جب مسلمانوں کی افواج نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی دور میں یہ ایران فتح کیا. کسرا اپنے زمانے کا سپر پاور تھا، بڑی سلطنت تھی، بڑا مال جمع کیا تھا، جواہرات تھے، زیورات، سونا چاندی، ان کے دربار اس سے لبریز ہوتے تھے. لیکن جب مسلمانوں کی فوج نے مدائن کو فتح کیا، کسرا وہاں سے بھاگا، اس کا شاہی محل مسلمان افواج کے قبضے میں آیا. اب دیکھیے کہ مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالی نے خواہشات پر کنٹرول کیسے سکھایا تھا. چنانچہ طبری نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ مسلمان فوج کا ایک عام سپاہی وہ مال غنیمت کا حصہ لایا. جب فوج فتح یاب ہوتی ہے تو پھر سپاہی مال غنیمت جمع کرتے تھے اس زمانے میں. اب اس وہ سپاہی مال غنیمت جمع کر رہا تھا، اب ایک انجان سپاہی تھا جو کوئی نامور صحابی نہیں ہے، چنانچہ وہ سپہ سالار کے پاس جواہرات پر مشتمل بڑا قیمتی سامان لے کے آیا. اب سپہ سالار کو حیرت ہوئی اور کہ تم کون ہو جو اتنا قیمتی سامان لے کے آئے ہو، اور کیا تم نے تمہارے دل میں خواہش نہیں ابری کہ میں اسے چھپا دوں؟ ہر انسان میں خواہش ہوتی ہے، لیکن چونکہ مسلمان تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی تھا، اس نے جواب دیا کہ اللہ کی قسم اگر خدا کا خوف میرے دل میں نہ ہوتا تو آپ لوگوں کو ان جواہر کی خبر بھی نہ ہوتی، میں چھپا لیتا. اب یہ خواہش پہ کنٹرول ہے. تاریخ میں ان لوگوں کا بھی نام ہے جنہوں نے اپنی خواہشات پہ کنٹرول کیا، اور ان لوگوں کا بھی نام ہے جنہوں نے اپنی خواہشات کو بے لگام چھوڑا. دونوں کے واقعات آپ کے سامنے ہیں، اور میرے اور آپ کے سامنے ایک کھلا میدان ہے، ایک کھلا میدان عمل ہے کہ چاہو تو ان کے نقش قدم پہ چل کے اپنی خواہشات پہ کنٹرول کرو، تاریخ میں بھی نام پیدا کرو، اللہ تعالیٰ کے قریب بھی جاؤ، جنت بھی آپ کے لیے، دنیاوی کامیابی بھی آپ کے لیے. لیکن اس کے لیے شرط ہے کہ وَنَهَ النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، کہ اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا ہوگا. نفس آپ کو کہے گا کہ صبح کا وقت ہے، گھر میں نماز پڑھ لو، لیکن آپ کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین ہونے چاہیے جماعت کی نماز کی اہمیت کے بارے میں. نفس کو ذبح کرو اور مسجد جا کے نماز پڑھو. شادی کا موقع ہے، نفس آپ کو کہے گا کہ کھلا پیسہ بہاؤ، ناچ گانے کی
مخلوط محافل جماؤ تاکہ برادری میں نام بنے، یہ نفس آپ کو کہے گا. لیکن ایسے موقع پہ اگر آپ نے نفس کی قربانی دی اور شریعت کے احکامات پر عمل کیا، یہی حقیقی قربانی ہے جو آپ کی عملی زندگی میں شریعت آپ سے طلب کرتی ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو اپنے نفس کی قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.